اقدامات کر رہی ہے؟ دیکھیں اگر آپ پورے بلوچستان کا جائزہ لیں, جو سیلابی ریلا ہے اس نے زیادہ تر جو سیلاب کا سلسلہ ہوا ہے وہ تربت مکران میں, لسویلا میں, یہاں پہ پانی بہت زیادہ ہے اور یہاں نقصانات بھی زیادہ ہوئے ہیں. پھر زیارت خان مدر زئی آپ کا ہو گیا, پشین کے علاقے, یہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ برف باری زیادہ بہت زیادہ ہوئی ہے. بولان, خوزدار اور چاغی, ان علاقوں میں پانی کا سیلابی گزر بہت زیادہ ہوا ہے. تو گھروں کا جو سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے وہ سدرن پارٹ میں, مکران ڈویژن میں, جس میں تربت اور لسبیلا ہے وہاں زیادہ ہوا ہے. اور بارانی اور جہاں برف باری ہوئی ہے اس میں ہم زیادہ تر خان مترزئی, زیارت اور زرغون علاقے کے جو علاقے ہیں ان میں زیادہ متاثر ہوئے ہیں. نمبرز کا کوئٹہ میں بھی کچھ نقصانات ہوئے ہیں. کہان مری کا علاقہ ہے جو بالکل لکواس کے پاس اس طرف آتا ہے, وہاں کل ہم نے امداد بھی بھیجی ہے, ٹینٹس بھی بھیجے ہیں, بلکہ راشن بھی بھیجا ہے, کھانا بنا کے بھی بھیجا تھا. وہاں بہت سارے گھروں کو شہر کے اندر بھی نقصان ہوا ہے. اس کا تقریباً اندازہ اگر آپ لگائیں, اس بات سے میں اتفاق اس حوالے سے کروں گا کہ سدرن پارٹ آف بلوچستان میں تقریباً میرا خیال 8 سے 10 ہزار گھروں پہ جو نقصانات کا ہم اندازہ ایک لگا سکتے ہیں, جو چھوٹے لیول سے لے کے بڑے لیول کے اندازے ہیں. زیارت, زرغون اور پشین کے علاقوں میں آگے نہیں جاؤ, آگے نہیں جاؤ. السلام علیکم, کیسے ہیں جناب؟ ٹھیک ہے. آپ ٹھیک ہے جی؟ ہاں بس, ہاں کلو عبداللہ کو اوپر سے پورا راؤنڈ لگایا.